صغد الحيارى لا يرون لوحده إلا الأسنة والسهام جوابا. أمرين الله إن الله بصير بالعباد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله استتماما لنعمته واستعصاما من معصيته، ولا إله إلا الله إخلاصا لوحدانيته، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف بريته سيد الكونين جد الحسنين أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين صاحب العصر والزمان خليفة الرحمن إمام الإنس والجان الذي بيمنه رزق الورى وبه طابت الأرض والسماء. اللهم عجل فرجه الشريف. بلائیے اس کو جو دنیا میں انشاءاللہ عدل و داد بھرے گا، ظالمین جو بھرے ہوئے ہیں ختم کرے گا. خدا انشاءاللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کا ساتھ دے سکیں مولا کے ظہور سے جلد ظہور ہونے کے لیے دل کی گہرائیوں سے. اللہم کل بلیک حجت بن الحسن کانفیڈنس کو گین کرتا ہے، خود اعتمادی دعا کے ذریعے سے حاصل ہوتی ہے، اس لیے کہ وہ اس سے مربوط ہو رہا ہے جو خالق ہے، رازق ہے، مالک الملک ہے، جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے جس سے چاہتا ہے ملک لے لیتا ہے. تو چونکہ وہ قادر مطلق ہے، اس سے مربوط ہونا ہی دعا ہے، اور نماز بھی صلات کے ایک معنی بھی دعا کے ہیں. پوری نماز میں دعا ہی، سورہ الحمد بھی دعا کی شکل ہے. اہدنا الصراط المستقیم، خدایا صراط مستقیم پر باقی رکھ چلا، اس طرح سے.
تو ہم بھی کوشش کریں. دعا بہت بڑا ٹول ہے, مخ العبادہ, دعا مخ العبادہ. حدیث میں ہے کہ دعا جوہر عبادت ہے, ایسنس آف عبادت. اگر معصوم کی حدیث ہے کہ نماز پڑھنے کے بعد اگر تم نے دعا نہیں کی شاید وہ نماز قبول نہیں ہوگی. تو مصلی کو اس وقت تک مت چھوڑو جب تک کہ کم از کم ایک دعا نہ کر لو. دعا سے کیا ہوگا, ہاتھ اٹھانے کے ساتھ ہی یہ پتہ چل گیا کہ وہ غنی ہے میں فقیر ہوں, وہ دینے والا ہے میں لینے والا ہوں, اس یقین کے ساتھ. اور دوسرے تمام لوگوں کو یہ اطلاع ہے میں تم لوگوں سے بھیک نہیں مانگ رہا ہوں, اللہ سے مانگ رہا ہوں. میں اللہ کا بھکاری ہوں, تمہارا بھکاری نہیں ہوں, اور اللہ مجھے دے گا. جو کچھ دے رہا ہے اس کا ہے, جو دے گا اس کا ہے, جو ہے اس کا ہے, جو ہوگا اس کا ہے, ہمارا کچھ بھی نہیں ہے. تو حضور میں نے اصول تربیت جو دعا کی معصوم نے ہمیں فرمائی ہے اس کو خلاصے کے طور پر, حضرت عیسیٰ نے دعا کی ہے. قرآن کی کوئی بھی آیت, اور پھر میں دہرا دوں, روزانہ ہمارے پرابلم کو سلوشن ہمارے بالکل ایسے معلوم ہو رہا کہ جیسے پیچیدہ ہو گئے مسائل, اتنے پیچیدہ ہو گئے کہ اس کا حل کرنا مشکل ہے. مثال لے لیجئے اچھی طرح سے. میں میرے بچپن میں دیکھتا تھا کہ جمعے کے دن ہماری والدہ جو ہیں, گھر بڑا تھا, بچے تھے, تو کبھی کسی کا بٹن ٹاک رہی ہیں, کسی کا پیون لگا رہی ہیں, اور کبھی کبھی دھاگا جو ہے وہ لگ جاتا تھا. اس کو ٹھیک کرنے کے لیے سرے کے تلاش میں تھی, ایک سرا نکالتے گئے اس کے بعد صاف ہوتا گیا. معاشرے انسانی مومنین کا معاشرہ الجھ گیا ہے, وہ ایک سرا اس کا قرآن ہے. تو قرآن کی تلاوت شروع کیجئے, چونکہ سرا شروع کیا ہے تو آخر پہ ہوگا اہل بیت, یہ دونوں ملائیں گے تو ایک ڈور بھی لگا جو زندگی کا ڈور. صلوات پڑھیے محمد والے. روزانہ سونے سے پہلے حضرت ٹی وی رضی اللہ عنہ تعالی کو بند کریں, کوئی فائدہ نہیں ہے. ہالی ووڈ لالی ووڈ نے سوائے طلاق, سوائے دشمنی, سوائے بغض, سوائے غیبت, illicit relationship, میں اس کو اور بھی اوپن نہیں کر سکتا, سوائے یہ کہ یہ لڑکیاں بچیاں بیچاری بہت سیدھی سادھی ہوتی ہیں, اور لڑکے بھی بہت زیادہ. اور مووی میں ہوتا یہ کہ ٹکر لگی محبت بھی, وہ محل میں جا کے لٹا دیا. جھوٹ ہے یار, فکشنل ہے. جھونپڑی میں سونے والی بیچاری بچی یہی سمجھتی کہ ایسا عاشقی ہوگی, ایسا محل مل جائے گا. یہ صرف کہانیاں ہیں, حقیقت نہیں ہے. اسلام حقیقت ہے, کہانی نہیں ہے. صلوات پڑھیے محمد والا. مجلس کے اطمینان سے سنیے اور پوری طرح سے میرے مطالب کو بھی سن لیجئے, اس کے بعد انشاءاللہ آپ خوش بھی ہوں, جو بھی صلوات بھی پڑھیں, لیکن ذرا سا مجھے ٹائم دیجئے. اور میں آپ سے گزارش کرتا ہوں انشاءاللہ مجلس کے بعد جو 10 مجلسیں حقیر نے پڑھی ہیں غفرہ ماب, اور یہاں پر ان موضوعات سے متعلق سوالات ہیں تو کر لیجئے, اس سے ہٹ کر نہیں, اس لیے کہ ٹائم اتنا نہیں رہے گا. جو بات کہی گئی ہے کہ اگر کہیں تشنگی رہ گئی ہے تو میں بیٹھا رہوں گا, آپ لوگ سوال کریں گے, ایک آدھا گھنٹہ ٹائم دیں گے. میرے ہم نے ہمیشہ سے سلیقہ یہ رکھا جہاں بھی اشرا پڑھتے ہیں تو موقع دیتے ہیں تاکہ لوگ جو ہیں ایسا نہیں تشنگ ہی اس دنیا سے یہاں سے مجلس سے چلے جائیں, انشاءاللہ وہ کریں گے. آپ سے گزارش ہے کہ جو باتیں بتائی جا رہی ہیں جب تک عملی میدان میں ہم نہیں کودیں گے اس وقت اثر ہونے والا نہیں ہے. اور دین اور ہم میں جس طرح سے 1400 سال کا عرصہ ہے, دین میں بھی ہم میں بھی اتنا ہی فاصلہ ہو گیا, اس کو پاٹنا ضروری ہے. ہمارے تمام پرابلم کا حل کیا ہے؟ قرآن ہے.
اور حل کو دیکھنے کے لیے کس کے پاس جائیں؟ اہل بیت. قرآن کہتا ہے جیسے معصوم نے فرمایا القرآن یہدی الی الامام, قرآن کہتا ہے امام کے پاس جاؤ, امام فرماتے ہیں قرآن کے پاس ہے. اس لیے کہ سورس آف انفارمیشن انسپریشن کیا ہے؟ قرآن ہے. عمل کون سا کر کے بتاتے ہیں؟ اہل بیت کر کے بتاتے ہیں. جیسے قرآن نے کہا ادعونی, مجھے پکارو. کیسے پکاریں, کب پکاریں, کتنا پکاریں, کتنا لمبا پکاریں, کون سی دعا, کس درد میں کیا دعا کریں, کیا تمہیں معلوم نہیں ہے؟ اہل بیت بتائیں گے کب پکاریں, کیسے پکاریں. تو کون سا موقع ایسا نہیں ہے جس کے لیے دعا نہیں ہے؟ گھر جاتے ہوئے دعا, سفر کرتے ہوئے دعا, گھر بیٹھے ہوئے دعا, اٹھے ہوئے دعا, بیٹھے دعا, ہفتے کی دعا, اتوار کی دعا, پیر کی دعا, فجر کی دعا, ظہر کی دعا, عصر کی دعا, کون سی دعائیں نہیں, کہاں سے ملی؟ قرآن نے کہا صرف نماز پڑھو. تو قرآن میں فجر کی نماز نہیں ہے دو رکعت, کس نے بتایا؟ سرکار نے بتایا. قرآن نے دعا کہاں کسی نے نہیں بتایا, اہل بیت نے بتایا کہ دعا کیسی ہونا چاہیے, ڈھنگ مانگنے کا کیا ہونا چاہیے. تو یہ اہل بیت نے ہمیں خزانہ دیا. ہمارا پرابلم کیا ہے؟ ہم جو ہیں ہم سب کریں گے ہم مسلمان رہیں گے. جی نماز نہیں پڑھیں گے کہو مومن, بے حجاب پھریں گے کہو زینب کی کنیز. جی ہر برائی کریں گے ہم یہ رہیں گے. یہ چلنے والا اسلام میں نہیں. ہم نے اسلام کو کیا بنایا معلوم ہے؟ آج کل ماشاء اللہ, پہلے کیا تھا, دسترخوان میں بچھاتے تھے, بڑا بڑا دسترخوان, بیٹھتے تھے, کھانا نہاری وغیرہ کھاتے تھے. جی اب کیا ہو گیا؟ اب چونکہ جگہ چھوٹی چھوٹی ہو گئی ہے, ایک ٹیبل پہ چن دیتے ہیں, اب بوفے ہاتھ میں پلیٹ. ارے یار یہ سیلڈ گھر میں کھاتے رہتے ہیں یار, آج تو بوٹی اڑانے کا دن ہے, بوٹی لو. جی تو وہی لیا جو پسند آ گیا. ہم نے بھی دین کو بوفے بنایا. جو پسند آتا ہے وہ لیتے ہیں, جہاں مشکل تو نہیں ہے. جی اسلام یہ کہتا ہے پورا پیکج ہے, ایدھر ٹیک اٹ اور لیو اٹ, یا پورا کھاؤ یا نکل کے چل. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. نؤمنو ببعضین و نکفرو ببعضین, وی بلیو ان سم تھنگ وی ڈس بلیو ان سم تھنگ. ان چلنے والا میں بلیو, مجھے اس پر عقیدہ ہے. یہ ذرا سا مشکل ہے, یہ نماز ذرا سا اب ذرا سمجھ میں آ رہی ہے کہ مزہ آتا ہے. خمس مولویوں کی چکر ہے یار, تقلید جو ہے یہ مجتہدین کی چکر ہے. اب میں اخباری ہو گیا ہوں, اخبار کے ہیجے نہیں معلوم ہے, وہ اخباری ہو گیا ہے. اخباری ہوتا نہیں ہے مجتہدی ہو سکتا. پورے ہندوستان میں ایک اخباری بھی نہیں ہے. اگر کوئی ہے تو دم ہے تو مجھ سے مناظرہ کرنے کے لیے رات و دن میں آنے کو تیار ہوں, اور دم ہے تو بات کرو. کوئی اخباری ہے نہیں ہے, یہ جھوٹے ہیں. یہ امریکن اور یہودیوں کا پلان ہے شیعوں میں تقسیم کرنے کا. صلوات پڑھیے محمد والا. میں نے ایک بات بتائی تھی, اس کو پھر میں دہرا دوں گا. اس کو ٹرائنگل ہے, بہت ہی پاورفل اینگل. آج کل کے جتنے بھی انجینئرنگ میں کام ہو رہا ہے اسی ٹرائنگل پہ کام ہو رہا ہے. دا موسٹ پاورفل اینگل از ٹرائنگل. تسلیس دین میں بھی ایک ٹرائنگل ہے. موٹیویشن فیکٹر, محرک عمل, مین پاور, بجٹ. کچھ لوگ چاہیے دین کو, اور میدان عمل آنے کے لیے کوئی نہ کوئی جوش کا جملہ چاہیے, اور پیسہ چاہیے. بغیر اس کے یہ تین چیزوں کے آگے بڑھتا نہیں ہے. تو میدان عمل آنے کے لیے کیا تھا؟ سرکار نے تکبیر دی, اللہ اکبر. مین پاور کی ضرورت تھی, کس نے دی؟ ابو طالب نے دی. بجٹ کی ضرورت تھی, کس نے دیا؟ خدیجہ الکبریٰ نے دیا. جی آج بھی یہ تین چیزوں کی ضرورت ہے ہماری, خصوصاً شیعوں کے لیے. شیعو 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 شیعو, ہوشیار ہوشیار ہوشیار. تمہاری مجلسیں ہیں موٹیویشن فیکٹر, حسین کے نام سے تم آ جاتے ہو, اور تمہارا مین پاور ہے مجتہدین, تمہارا بجٹ ہے خمس. یہ تینوں پہ وار شروع ہوا ہے, ہوشیار رہو. سلوات پڑھیے محمد والا. ان تینوں پہ وار
مزہ آ گیا. کوئی ہدایت بات کرنے والا یہ آزاداری کے خلاف ہے. کبھی وہ ٹکڑا لیا, کبھی وہ ٹکڑا لیا, کبھی وہ ٹکڑا لیا. اگر ایسے ہی ٹکڑے لینا ہو تو کسی بھی بڑے سے بڑے خطیب کو کافر ثابت کر سکتے ہیں. اسی لیے قرآن میں, ایک صاحب نے کہا نماز نہیں پڑھتا میں. ارے بھائی کیسے نہیں پڑھتا, جرات بھی دیکھیے کہ قرآن میں ہے. یہ لیجیے چوری سینہ زوری. کہاں بھی قرآن میں کہ لا تقرب الصلاۃ, قرآن میں کہ نماز کے قریب ہی مت جا. یہ لیجیے چھٹی. اگر کوئی قرآن جاننے والا کہے بھیا اس کے بعد آگے بھی کچھ قرآن کہتا اس کو پڑھا تم نے, توجہ کرتا لے. اس کے بعد کیا کہا, لا تقربوا الصلاۃ ان انتم سکارا, حالت بے ہوشی میں نماز مت پڑھو, ہوش میں پڑھو. حالت بے ہوشی کو بھلا دیا. اسی طرح سے باقری نے پوری مجلس ہے اس کو سنو, ٹکڑوں کیوں لیتے ہو, سلوات پڑھیے محمد. ٹکڑے لے کر کے اگر کسی کو ثابت کرنا ہے تو کچھ بھی ثابت کر سکتے ہیں. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ بہت ہوشیار رہیے. مجلسیں ہماری کی ہیں, جیسے کہ کہا گیا شہرگ حیات ہیں. مجلس نہیں تو ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا, مگر ان مجلسوں کو چار چاند لگا سکتے ہیں اگر علم ملے ممبروں سے. اس لیے کہ ممبر سے علم ملنا چاہیے, جہل نہیں. مانو سو مانو نہیں چلتا, لاجک پیش کیجیے چلے گا. ہم اور دین ہمارے پیچھے بہت دور ہو چکے ہیں. مثال دیتا ہوں, میں نے کہیں دی تھی پھر اچھی طرح سے, میں نے سن رہی بہت اچھی طرح سے, محرم سرم سفر حسین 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 یا حسین, ماشاء اللہ ہر طرف آواز, یا اللہ کتنی مجلس ہیں, لاکھوں مجلس ہیں. کتنا صبر اندازہ نہیں کر سکتا. خرچ کرو, حسین کے نام پہ نہ کرو گے تو کس کے نام پہ کرو گے. لیکن خدا کے واسطے ربیع الاول آئے تو جس طرح سے محرم میں بچے تھے اس سے زیادہ بچو. اگر محرم میں ٹی وی بند کرتے ہو, گانا بند کرتے ہو, اب تو سمجھو حسین کتنا پاک ہے. چلو بات پڑھیے محمد والے محمد. صاف ہیں کہ آج امام کے نام پر ہم جو ہیں نہیں بھی گانا نہیں ہونا, محرم ہے, گانا نہیں ہونا, بجانا نہیں ہونا, صرف نوحے ہوں گے. شیطان بھی کہتا ہے جمع کرو جمع کرو, جیسے دولت مند جمع کرتے, جمع مال و عددا, لاکھ ہو گئے, دو لاکھ ہو گئے, تین لاکھ ہو گئے, چار لاکھ ہو گئے. اسٹاک مارکیٹ بڑھتا گیا بڑھتا گیا بڑھتا گیا, آخر میں ایک مرتبہ کریش ہوا, نیچے زوئیں سیچے آیا, جہاں سے شروع کیا تھا وہی ہو گئے. ایک رات میں کروڑ پتی غریب ہو گئے اسی اسٹاک مارکیٹ میں. شیطان بھی کہہ رہا ہے محرم صبر ہاں کرو کرو کرو, دولت مند بن جاؤ, ایمان بڑھا لو بڑھا لو بڑھا لو, نوی آنے دو, ایسا کریش کروں گا. سلوات پڑھیے محمد والے محمد. جی پورا تمہارا جتنا کیا دھرا میں اس ایک روز لے لوں گا. میرے نوجوان, دین لفاظی نہیں ہے, دین حقیقت ہے. اس دین کو پانے کی کوشش کرو اور جیسے اہل بیت نے بتایا ہے اس کو عمل کرو. امام حسین کیوں گئے تھے, میں نے زیارت کے ٹکڑے کیا بتائے تھے, اربعین کی زیارت میں بدلا محجتہ فیکا, اے پروردگار اپنا خون دے دیا حسین نے تیری خدمت میں, اپنا سب کچھ دے دیا. کیوں دیا حسین نے, لیستنقض عبادک, تاکہ تیرے بندوں کو بیدار کرے. کاہے سے, من الدلالہ گمرہی سے, من الجہالہ جہالت سے, من العمى اندھے پن سے, من الشک شک سے, ومن الارتیاب وہم و گمان سے, الى باب الہدا دروازہ ہدایت پر. حسین دروازہ ہدایت ہے. حسین یعنی نماز ہے, حسین یعنی روزہ ہے, حسین یعنی حج ہے, حسین یعنی زکات ہے. دین است حسین. نماز محرم میں اور نماز محرم کے بعد اور زیادہ بڑھ جانا چاہیے. اگر محرم میں برائیاں سے رک رہے ہیں, محرم کے بعد اور انرجی بڑھنا چاہیے کہ برائیاں رکتی ہی چلی جائیں. 11-12 مہینے میں بچوں کو سمجھانے کے لیے دیکھیں مجلسیں کتنی اہم ہیں. یہ وائرس اور اینٹی وائرس, جی آپ سمجھتے ہیں وائرس, آپ خود جو بچے ہیں نا کمپیوٹر پہ کام کرنے والے, یہ وائرس بھی پیدا کرتے کون ہیں, یہ کمپنیاں ہی ہیں.
کہ کمپیوٹر کی بیماریاں کون پیدا کرتے ہیں تاکہ اینٹی وائرس کے جو بدات مارکیٹ میں, تو اینٹی وائرس بنانے والے وائرس چھوڑتے ہیں, تو وائرس چھوڑ دیا اب آپ کا کمپیوٹر پورا جو حفاظت کیا تھا آپ کا چلا گیا, تو اینٹی وائرس کیا کرتا ہے وہ آنے سے پہلے ہی روک دیتا ہے وائرس کو, وائرس کہتے ہیں بیماریاں آنے سے پہلے روک دیتا ہے. محرم کا چاند, محرم پہلا مہینہ ہے اسلام کا, ہم لوگ اینٹی وائرس لگاتے ہیں یا حسین توجہ تاکہ اس پر کوئی اٹیک نہ ہو. سلوات بڑی محمد والے محمد کوئی اٹیک نہ ہو, مگر ہم پر اٹیک کیوں ہو رہا ہے تو معلوم اینٹی وائرس میں ذرا سا کچھ کام کرنے کی ضرورت ہے. تو دیکھیں میں کہاں ہوں, میرا دین کہاں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کچھ بھی کریں گے مولانا, لیکن ہمیں مومن کہیے. اس نے کہا ہندو شاعر نے, جام پر جام پیا پھر بھی مسلمان رہے, جام پر جام پیا پھر بھی مسلمان رہے, قتل اماموں کو کیا پھر بھی مسلمان رہے, ہے یہی دین تو اس دین سے توبہ ماتھر, شک پیغمبر پہ کیا. پھر بھی مسلمان رہے, ہم بھی نماز نہیں پڑھیں گے کہیے مومن, روزہ نہیں رکھیں گے کہیے مومن, خمس نہیں دیں گے کہیں مومن, بٹے بازی کریں گے کہیں مومن, اس کا مال لوٹو کہو مومن, کھاؤ پیو مومن, جمع کرتے چلے جاؤ مومن. اسلام کہتا ہے یہ نہیں چلتا, اسلام کہتا ہے یہ اصول ہیں, اس اصول میں آؤ گے تو مومن ہو, کسی کے گھر میں پیدا ہو جانے سے مومن نہیں بنتا. ابھی ایک مومن بھائی آیا تھا, اشیا ہوا, اس نے کتابیں لی, بڑی خوشی ہوئی, یہ تحقیق کر کے ان سے پوچھے کہ ایمان کیا. ہم کو معلوم نہیں ہے کہ کس دولت میں ہمیں پیدا ہو گئے ہیں, اس کا اقرار اس وقت ہوگا جب جہالت سے ہم باہر آئیں. کتنے دور ہیں ایمان سے, مثال میں نے دی تھی, پھر بعض مثالوں کو دینا ہی ہے. خصوصاً لکھنؤ میں, میرا حیدرآباد میں, ہمارے ساؤتھ میں, سب جگہ میں کہتا ہوں ہمارے پاس اگر دین آ جائے تو ہماری کوئی بچی گھر میں بیٹھنے والی نہیں ہے, کوئی لڑکا بے چین پریشان ہونے والا نہیں ہے, حرام کاری سے بچے گا کیسے, دین آئے گا. سرکار بیٹھے ہوئے ہیں اور آج کل ہم سے کہتے ہیں مولانا ذرا سا آپ براڈ مائنڈ ہوئیے. اچھا براڈ مائنڈ کے معنی کیا ہے بھائی؟ چادر نکال دیجئے, قربتن الی زوجہ محترمہ صاف کر لیجئے. کیا ہے براڈ مائنڈنس؟ کیا ہے مولانا؟ ہم اتنے گاڑے مسلمان نہیں. تو معلوم مولوی کے لیے الگ اسلام ہے, مجتہد کے لیے الگ اسلام ہے, میرے لیے الگ اسلام ہے, مالک ایسا ہی ہے تو ڈسکریمنیشن ہوا ہے, جیسے ہندوستان میں کلاس سسٹم ہے. اے ہے توجہ کا طالب ہوں, ایسا ہی اسلام ہے. دیکھیے کتنا براڈ ہے اسلام. سرکار بیٹھے ہوئے ہیں مسجد میں, مسجد نبوی, ایک عورت داخل ہوئی ہیں مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں. آج ہندوستان کے کس مسجد میں عورت جا سکتی ہے؟ 1400 سال پہلے سرکار نے کیسا معاشرہ تشکیل دیا تھا, کتنا براڈ مائنڈ تھے. سرکار بیٹھے ہوئے, ایک عورت داخل, السلام علیکم, کسی نے نہیں روکا. جیسے آج کا اگر مسجد میں کوئی, خدا کا شکر ہے آپ کے تہذیب میں, یہاں پر میری بہنیں سامنے حجاب میں بیٹھی ہوئی ہیں, بہترین چیز ہے, حجاب میں ہیں اور امام بارگاہ میں ہیں. اسی طرح مسجدوں کو بھی کھولیے, نماز جماعت عورتوں کی بھی ہونا چاہیے. اگر عورت گود ہے, ماں کی گود پہلا مدرسہ ہے, وہ اگر ہو گیا تو پھر بچے بھی اچھے ہوتے چلے جائیں گے. مگر ہماری تہذیب نہیں ہے, پورے ہندوستان میں کوئی مسجد نہیں ہے جس میں عورت آ سکتی ہے. 1400 سال پہلے کیا کہا, سرکار بیٹھے ہوئے تھے, ایک عورت آئی, کسی نے روکا نہیں. جس کا سرکار نے جو معاشرہ تشکیل دیا تھا اس میں عورت بے دھڑک آ سکتی تھی. اور آتے ہی کہا السلام علیکم, سرکار نے وعلیکم السلام. سرکار میں تنہا ہوں, میں شادی کرنا چاہتی ہوں, یہاں بیٹھا ہوا ہوں, اگر کوئی میری بہن اٹھ کے مولانا باقری آئی ایم سنگل, آئی وانٹ ٹو گیٹ میری, او مائی گاڈ, چھوٹے امام بارگاہ میں بم پھٹ جائے گا, پورے اخبار میں آ جائے گا, فیس ٹائم میں اور یوٹیوب میں باقری پڑھ رہا تھا ایک بے غیرت بے حیا عورت. جی اس نے اتنی جرات کی, پورے لکھنؤ کو برباد کر دیا, لکھنؤ کو بدنام کر دیا. کیوں بھی بدنام کر دیا؟ جب سرکار نے ایسا معاشرہ تشکیل دیا تھا, تم کہاں ہو, سرکار کہاں ہے, براڈ مائنڈ تم ہو یا وہ تھے؟ بڑا بڑی محمد والے محمد.
مکس پارٹی میں جانے کے لیے، مکس شادیاں کرنے کے لیے براڈ مائنڈ ہے، بے حجاب ہونے کے لیے براڈ مائنڈ ہے، بے نمازی ہونے کے لیے براڈ مائنڈ ہے۔ مولانا اتنا نہیں، ذرا ذرا تھا، کچھ ادھر بھی ہوتا ہے، کچھ آپ کے جیسے نہیں ہے۔ مجھے نہیں معلوم وہ ایک ایسا مسئلہ اسلام ہے کہ میرے لیے الگ ہے آپ کے لیے الگ، اسلام نہیں ہے، ایک ہی ہے۔ اگر کوئی بچہ جوان چیر پھاند کر کے آ کے بیٹھ جائے، تھوڑی دیر کے بعد اٹھ کے چلے جائے، دو چار مرتبہ کرے گا، ہم تو ایسے دیکھتے رہتے ہیں، صبر کرتے ہیں، لیکن کوئی جیالا جوان کہے گا بھیا یا پورے اندر آ جاؤ یا پورے باہر چلے جاؤ، سب کو ڈسٹرب۔ خدا بھی کہہ رہا ہے دین یہ قلعہ ہے، آنا ہو تو پورے اندر آ جاؤ۔ صلوات پڑھیے محمد والے میں سلوشن دے رہا ہوں، پرابلم کا سلوشن۔ میں نے بتایا تھا آج اکنامی کا رسک کا سلوشن کیا ہے، رسک کا سلوشن یہی ہے کہ جتنی ایبلٹی ہمارے خدا نے دی ہے اس کو دوسرے تک پہنچا دو۔ کوئی بچہ ہمارا جاہل نہ رہے، ہنر بغیر نہ رہے۔ اگر تم الیکٹریشن ہو، الیکٹریشن سکھاؤ، اگر تم جانتے ہو پلمبنگ، جانتے ہو پلمبنگ سکھاؤ، جن کے پاس تعلیم نہیں ہے ان کو تعلیم دو۔ رسک کے راستے یہی ہیں، صرف تسبیح چلانے سے ملنے والا رسک نہیں ہے، کام بھی سیکھو، ہنر بھی سیکھو، علم بھی سیکھو۔ ایک مرتبہ عورت نے کہا میں شادی کرنا چاہتی ہوں، رسول اللہ نے کہا کون ہے اس سے شادی کرنے والا؟ ہمت چاہیے کھڑے رہنے کے بول، ہاں میں تیار ہوں۔ ایک بیچارہ صحابی بڑی ہمت کر کے انا یا رسول اللہ، رسول اللہ نے کہا مہر ہے؟ تو معلوم ہے شادی میں مہر ہے، ہمارے پاس مہر ہے ہی نہیں۔ ایک دو لاکھ لکھ لیجئے مولانا، ایک پانچ لاکھ دینا ہے کس کو ہے، لکھ لیجئے، لکھ لے ہمارے جام علی کے حساب میں۔ شاعر نے کہا ہے ہم کو کیا کرنا، ہم کو تو مولا کے نام پہ پینا، جو بھی لکھنا ہے لکھ دیجئے، دینا کس کو ہے۔ اسلام کہتا نا پہلا حق عورت کا مہر ہے۔ پریشان ہو گئے نا بھائی آپ، اسی لیے اتنا مہر باندھیے دے سکتے ہیں جتنا ہو سکا، تو اسی رات دے دیجیے اگر مرد ہیں تو۔ سلوات پڑھیے محمد والے محمد۔ اکنامی کا رزق کا سب سے بڑا حصہ جو ہمارا جو تباہ ہو رہا ہے، اور کتنی لڑکیاں ہماری گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، کتنے لڑکے ہمارے پریشان ہیں، اس کی وجہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ دین ہمارے پاس نہیں ہے۔ دین کیا کہتا ہے؟ آسان شادی، آسان شادی، یہ مثال۔ سرکار نے کہا ہے تمہارے پاس مہر؟ اس نے سر کھجایا، سرکار میرے پاس کیا ہے، میں تو اسی چھپر میں بیٹھا ہوا ہوں جس میں آپ کو آپ اصحاب صوفہ کہتے ہیں، بیچولر کوارٹر میں رہتا ہوں، میرے پاس کچھ نہیں۔ کہ نہیں ہے تو بیٹھ جا۔ تو شاید تو معلوم ہوا شادی سے پہلے کچھ ہونا بھی چاہیے مال۔ پھر اس سرکار نے کہا کون کرے گا شادی؟ کوئی نہیں بولا۔ پھر وہ نہیں چاہتا تھا سرکار کی زبان خالی جائے، پھر اٹھا میں ہی۔ سرکار نے پھر پوچھا مہر؟ نہیں ہے، کہا بیٹھ جاؤ۔ تھی سب کو موقع دیا۔ تو معلوم صرف جنگ سے ہی نہیں پریشان تھے، صرف جنگ کے میدان ہی میں نہیں کہتے تھے، بلکہ یہاں بھی اس میدان میں بھی ہار گئے۔ شادی کرنا تھا، کوئی نہیں اٹھے، آخر میں وہی اٹھا۔ سرکار نے کہا اچھا تمہاری شادی ہو سکتی، کیسے؟ میری بہنیں سنیں، آئے ہائے، اور میں نے پری میرج سیمینار بنائے ہیں۔ اگر پری میرج سیمینار، شادی سے پہلے، اگر جو لوگ یہاں پر 16 سال کے بعد کے لڑکے لڑکیاں ہیں، ان سے گزارش ہے کہ اس پری میرج سیمینار، شادی سے پہلے کے سیمینار کو دیکھیں، shiatv.net پہ ملے گا۔ میرے ہم نے اپنا یہاں پر ہمارے بچوں نے بنایا ہے albayan14.com www.albayan14.com جس میں ہم نے جتنے بھی مجالس دنیا بھر میں پڑھی، کوشش کر رہے ہیں ایک جگہ جمع کرنے کی، جو ہمارا کام ہو رہا ہے اس میں یہ سیمینارز موجود ہیں۔ پری میرج، شادی سے پہلے کیا کرنا چاہیے، شادی کے بعد شادی کو بچایا کیسے جاتا ہے، اس کی بھی سیمینارز ہیں۔ اور حقیقت میں ہم کو دین معلوم نہیں ہے، میں تو کہتا ہوں کہ یہاں پر اگر سسٹم لا دیں، جب تک یہ سیمینار میں شریک نہیں ہوئے اس وقت تک نکاح نہیں پڑھیں گے۔ ایسے پورے مولوی حضرت جمع ہو جائیں اور یہ کرے تو پھر معاشرہ کتنا اچھا ہو جائے، مشکل ہے کہ جمع ہو تو۔ صلوات پڑھیے محمد۔ مگر آپ کو خدا نے سنا، یہاں آپ کے کانوں میں آ رہا، آپ لوگ دیکھیے، آپ لوگ دیکھیے اس چیز کو، دیکھیے کتنی خوبصورت ہے۔
سرکار نے کہا ہاں تیری شادی ہو سکتی بغیر مہر کے. کیسے؟ کہ تم میرے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہو کچھ سیکھا کہ نہیں؟ سرکار کیا کرتے تھے؟ کچھ آیتیں سکھاتے تھے, اس کی تفسیر سکھاتے تھے, پھر کہتے تھے جاؤ اس کو دوسرے تک پہنچاؤ. ہاں سرکار آپ کے پاس جو بیٹھا تھا کچھ یاد ہے. کہ اس عورت کا مہر وہ علم ہے جو میں نے تجھ کو دیا ہے. جملہ کہوں, جس معاشرے کی عورت کا مہر علم ہو, سلوات پڑھیے محمد والے محمد. اس معاشرے میں تو یہ پریشانی کیوں ہے؟ ربیع الاول آنے کے ساتھ اگر حسینی ہیں ہم, میں نوجوان بچوں کو یہی, اگر میں ہوتا تو میں لسٹ لیتا, میری بہنوں سے لسٹ لیتا, میں تیار ہوں, لسٹ لیتا اور ان سب کو آسان شادی. شادی ہوگی تو پہلے تاریخ دیکھیے. ارے کئی کی تاریخ دیکھیے بھائی؟ نیک تاریخ. بت اچھا تاریخ نیک بھی ہوتی بری ہوتی ہے؟ تاریخ نیک نہیں ہوتی. میرے عمل سے نیک بناؤ, میرے عمل سے بد بناؤ. مولانا یہ جنتری میں ہے. جنتری اللہ سے اتری ہوئی چیز نہیں ہے. بہت خطرناک مسئلہ چھیڑ دیا باخری تو نے. اتنے پرابلم کو سالو کرنے کا واحد طریقہ رہے بھائی. میں آپ کو جواب دیتا ہوں. دیکھیے ہفتے کا دن رسول اللہ کی زیارت ہے, اتوار کا دن مولا کائنات بی بی فاطمہ زہرا کی زیارت ہے, امام پیر کے دن امام حسن اور امام حسین کی زیارت ہے, منگل کے دن ائمہ جنت البقیع کی زیارت ہے, اور بدھ کے دن تین اماموں کی زیارت ہے, اور جمعرات کے دن امام حسن عسکری کی, اور جمعے کے دن امام زمانہ کی. جب 12 امام جب 14 معصوم کے نام سے دن منسوب ہیں تو یہ منحوس کیسے ہو گئے؟ یہ سب آئی ہوئی باہر سے چیزیں ہیں. بہرحال میں ایک بہت ہی بلنٹ کہنے والا انسان ہوں, اس پہ کام کرنا چاہیے. جوانوں تیار ہو جاؤ. یہ چیز کیا ہے؟ اسلام یہ کہتا ہے آسان شادی. اگر ہم لوگ خصوصاً لکھنؤ اچھا ہو جائے تو پورے ہندوستان اچھا ہو جائے. بنیاد ہے آپ کا علم ہے, یہاں پہ اچھا کیجیے اور دنیا کو بتائیے. ہمیں شو آف نہیں کرنا. اچھا حضور انہوں نے 200 کو بلایا تھا, ہم کچھ بھی ہو جائیں گے 300 کو بلائیں گے. انہوں نے فلاں شادی حال میں کیا تھا, ہم کچھ بھی ہو جائیں گے اس سے بڑی شادی حال. یہ ہے دیکھا دیکھی چولہا پھوکی. اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے. میری حیثیت اتنی نہیں تھی بھیا, انہوں نے 200 کو بلایا, میں 20 آدمیوں کو خاندان کے بلاؤں گا. انہوں نے شادی حال میں کیا, میں امام بارگاہ میں کروں گا جہاں پہ گناہ کبھی ہوا ہی نہیں ہے. صلوات پڑھیے محمد. اگر ہماری شادیاں امام بارگاہوں سے ہونے لگیں تو یہ کیوں آباد ہوں یہ شادی حال؟ کیوں گانے میں بجانے میں لاکھوں خرچ ہو پھر برکت کی بھی امید رکھتے ہیں؟ کیسے امید رکھیں؟ دین سے دور رہ کر کے برکت کی امید رکھ سکتے ہیں؟ ظاہری طور پر آپ کو مل جائے گا, باطن آپ کا صاف نہیں ہے. اگر ہم لوگوں نے ایزی میرج جیسے اسلام نے بتایا ایسی شروع کر دیں تو کوئی پریشانی. اس لیے کہ ایک جملہ سنیے اور اس پہ بہت گہرے مطالعے کی ضرورت ہے. شادی اسلام میں ضرورت ہے, لگژری نہیں ہے. بہت مشکل ہے سمجھا. سوشل سائنس کا بہت بڑا مرحلہ ہے اگر آپ سمجھ پائیں گے تو. اسلام میں شادی عیش نہیں ہے, شادی ضرورت. جس طرح سے لباس کی ضرورت ہے, غذا کی ضرورت ہے, غذا کھاتے ہوئے استخارہ نہیں دیکھتے, غذا کھاتے ہوئے تاریخ نہیں دیکھتے, اسی طرح شادی کو اتنا آسان بنانا چاہیے. اگر ان نوجوانوں کو گناہوں سے بچانا ہے تو آسان شادی کیجئے, گناہوں سے بچیں گے تو رزق میں اضافہ ہوگا. صلوات پڑھیے محمد. تو پہلا اصول دعا کا یہ ہے کہ گناہوں سے بچیں, اور گناہوں سے جب تک نہیں بچیں گے اس وقت تک دعا قبول نہیں ہوتی. اسی لیے 70 مرتبہ استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ العاف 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 سوری سوری آئی بیگ یور پارڈن, اے پروردگار معاف کر دے معاف کر دے معاف کر دے. تو اس کے معنی کہ پھر پورے وجود میں وہ گندگی نکلتی چلی جائے, اس کے بعد روحانیت اترتی چلی جائے, اور جب اترے گی خدا کہے گا اب یہ میرا بندہ پاک ہو گیا ہے, اب اس کی زبان سے جملے جو نکلیں گے
اس کو میں قبول کروں گا. اسی لیے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, جو تقوی اختیار کرتا ہے اس کو ایگزٹ روٹ مل جاتا ہے. کہتے نبی بھوکے پریشان جب ہو جاتے ہو, ہاں میں نے مثال دی تھی غفرہ مام میں, یا ماشاءاللہ بڑا مجمع, پھر سن لیں اچھی چیز, ذرا پریشان ہوئے کس کے پاس گئے؟ غافل کے پاس, جو عامل بنا ہوا بیٹھا ہے, اس سے زیادہ غافل نہیں ہے. شکار کا تلاش کرتے رہتا ہے, جیسے ہم ڈاکٹر تلاش کر رہے ہیں کہ کوئی مریض ہوتا جائے. داخل ہوئے آ گیا, ابھی کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام ہے والد کا نام ہے. آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے؟ ڈیٹ آف برتھ ہوں, ذرا تشریف رکھیے, ذرا ذائچہ بنا رہا ہوں میں. اوہ چاروں طرف سے بند گیا. آج کل رزق بھی تنگی ہے, بیٹی کی بھی شادی نہیں ہو رہی ہے, جاب بیٹے کو جاب بھی نہیں مل رہی ہے. وہی کہتا ہوں یار صحیح بتا رہے ہیں. ارے بھائی ہر گھر کی کہانی ہے, میرا بھی گھر ویسے ہی, آپ کا بھی گھر ویسا ہی, کچھ نئی چیز نہیں بتا رہا ہے, وہ بتا رہا ہے جنرل چیز, وہ سمجھ رہے ہیں ہم. وہ پوری طرح سے قید میں لے لیا آپ کے شکار. حسین میری بہنیں بہت جلدی جاتی ہیں, فوراً یہ کہتا کہ اچھا بھائی اس کو کھولو گے کیسے؟ ذرا 2000 روپے دے تو میں کھول دوں گا. اچھا آپ کا کھلے یا نہ کھلے, اس کا کھل گیا. اور دن میں 2-4 شکار کر دیا, مہینے میں 2-4, تو اس کی زندگی آباد ہی رہے گی. ارے بھیا میں سائنٹیفک بچوں سے سوال کرتا ہوں, کیا امریکہ ایسے لوگوں کو بٹھاتا تھا, فلاں کو مارو فلاں کو مارو فلاں کو مارو, خامنئی کو مارو, اس کو مارو, باقری کو مارو, ہمیشہ ہماری مخالفت کرتا ہے. امریکہ ترقی کیا لیزر گائیڈڈ میزائل سے, سائنس سے. میں اس میں پھنسا ہوا ہوں, وہ کہیں اور جا رہے ہیں. تو کہاں سے؟ آپ کے پاس قرآن ہے, آپ کے پاس نہج البلاغہ ہے, آپ کے پاس صحیفہ کاملہ ہے, آپ خزانے پہ بیٹھے ہوئے فقیری کر رہے ہیں, دولت نیچے ہے, کھولو. چلو بات پڑھیے محمد والے محمد. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس کو مخرج ملے گا. مخرج کے معنی ایگزٹ روٹ. بعض وقت ایسے پھنس جاتے ہیں کہ نکلنا معلوم ہی نہیں ہوتا. خدا کہتا ہے تم تقوی اختیار کرو, ایگزٹ روٹ مل جائے گا. وَيَرْزُقْهُ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, خدا اتنا رزق دے گا کہ تم حساب بھی نہیں کر سکو. تو کیا اسے رمضان کی عید کی نماز شریک ہوتے ہیں نہیں آپ لوگ؟ ہاں اس روز نہیں شریک ہوتے, مسلمان ہی کیسے. ہم مولانا ایسے ہم مسلمان آرٹ کی کھاٹ کی 360 کی ضرور پڑھتے ہیں. جمعے کی نماز آج اس کر بھی شروع ہوا ہے گڑبڑ. جمعے کی نماز پڑھ لیتے ہیں, کسی کا انتقال ہوا تو کھاٹ کی نماز ہوئی, اور 360 کی عید کی نماز. میں عموماً نماز عید کے دن دیکھو, صبح کی نماز جنہوں نے پڑھی پڑھ لیجیے, اس لیے کہ وہ واجب تھی, یہ سنت ہے. اور سنت بھی نہیں ہے, بلکہ امام زمانہ کی غیبت میں قصد رجا کی نیت سے پڑھنا ہے, سنت کی نیت سے بھی نہیں. ہو سکتا ہے اچھا کام ہو لیکن اس میں بھرے ہوئے, اس لیے کہ ہم کو بتایا گیا عید کی نماز کی اہمیت, اصل واجب کی اہمیت کو بتایا نہیں گیا. بہرحال نماز عید میں اللہم ادخلنی فی کل خیر ادخلت فیہ محمد و آل محمد و اخرجنی من کل سوء اخرجت منہ محمد و آل محمد. پروردگارہ مجھے وہاں وہاں داخل کر دے جہاں محمد و آل محمد داخل ہوئے, وہاں وہاں سے نکال دے جہاں سے وہ نکل گئے. تم ہو محمد و آل محمد کے داخلے کی جگہ, تمہاری شادیاں کیا ہو گئی؟ لگژری ہو گئی. تمہارا دین لگژری ہو گیا. پرابلم کیا ہوا؟ پرابلم یہ ہوا کہ ہمارے پاس بڑے لوگ, دو لوگ بہت خطرناک ہیں. میرے ساتھ رہیے یہاں پہ ماشاءاللہ, جو ڈاکٹرز انجینئرز مولوی حضرات, میں بھی آپ کے ساتھ ہوں. دو لوگ بہت خطرناک ہیں, ان کا اثر امپیکٹ بہت زیادہ ہوتا ہے. ایک ایجوکیٹڈ طبقہ,
دوسرے بزنس طبقہ. اگر یہ دو اچھے ہو گئے تو پورا معاشرہ اچھا ہو جاتا ہے. یہ دو یہ کریں کہ اپنے بچوں کی سمپل شادی کریں تو بچہ کہے, غریب کہے گا یار وہ لوگوں نے امام بارگاہ میں کیا تو ہم نے کیا ہوا. اگر ہمارے امام بارگاہوں کو آباد کرنا ہے تو شادیوں سے آباد کیجئے, سادی شادیوں سے. آپ کے پاس رزق میں اضافہ ہوگا, صرف خدا یا رزق دیکھ سے ہونے والا نہیں ہے. دیکھیں نمونہ دیکھنا ہوتا ہے, دیکھیں احمدی نجات, ڈاکٹر احمدی نجات حفظہ اللہ, بیٹے کی کون پریسیڈنٹ آف ایران, بیٹے کی شادی کہاں کیا؟ ولیمہ کمرے میں, گھر کے کمرے میں. ارے بھائی اتنی دولت کا, دوسرے اور ہیں بٹور کے بتانے والے اور ہیں. تو کیا کرنا چاہیے؟ دعا کا سلیقہ سیکھیے, دعا اور رزق. پہلے طہارت پیدا کریں, پاکیزگی پیدا کریں, لباس پاک ہو, جسم پاک ہو, کوشش میں کمی نہ ہو. کوشش بغیر دعا چلنے والی نہیں ہے. کوشش کر کے بھی تھک جاؤ پھر بھی دعا کرو. کوشش ہی کافی نہیں ہے, دعا ہی کافی نہیں ہے. جیسے ایک پرند کے لیے دو پر کی ضرورت ہے, اسی طرح دعا کو بلندی تک لے جانے کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہے, ایک دعا, دوسرے عمل. تب بیدار ہوں گے, تب لے کے جائے گی. یہ پورا پرند کہاں لے جائے گا؟ اللہم عصر کی نماز کی دعا, اللہم انی اعوذ بک من نفس لا تشبع. پروردگارا ایسے نفس ہے, یہ جو میرا نفس ہے سیر ہوتا ہی نہیں, نہ میری آنکھیں نہ میری زبان, اس نفس سے بچا لے جو سیر نہیں ہوتا. اللہم انی اعوذ بک من نفس لا تشبع ومن قلب لا یخشع. پروردگارا میرا قلب اتنا برا ہو گیا, ڈرتا ہی نہیں, ہر گناہ کرتا ہے نگڑ ہوتا گیا ہے. حجاب نکال دیا میں نے پھر بھی میں میرا نفس کچھ نہیں بولتا, میں ہر برائی نماز نہیں پڑھتا پھر بھی میں میرا نفس کچھ نہیں بولتا. پروردگارا اس نفس سے بچا لے. اعوذ بک من نفس لا تخشا, اس نفس سے بچا لے جو ڈرتا نہیں. نہیں ڈرنا بھی ایک عذاب الہی ہے. اللہ کا خوف نہ رکھنا بھی ایک عذاب الہی ہے. دین اللہ کے خوف سے کہا تھا, اللہم انی اعوذ بک من نفس لا تشبع ومن قلب لا یخشع ومن صلاۃ لا ترفع. پروردگار اس نماز سے پناہ مانگتا ہوں جس طرح سے شیطان سے پناہ مانگ رہا ہوں, کہ وہ جو نماز مجھے بلند نہ کرے. اگر نماز بلند نہ کرے اتنا بلند کر دے, الصلاۃ معراج المؤمن, پلین میں بیٹھیے جب تک نیچے بیٹھے ہوئے سب کے رنگ نظر آ رہا ہے, گھاس نظر آ رہا ہے ہرا وغیرہ وغیرہ, جیسے جیسے اوپر بلند ہوئے نیچے دیکھیے, جتنا بلند ہوں گے رنگ مخلوط ہوتے جائیں گے, اب رنگ نظر ہی نہیں آئے گا. نماز پڑھو تو اتنے بلند ہو جاؤ نہ سید نظر آئے نہ پٹھان نظر آئے, سب مؤمن نظر آئے, سب انسان نظر آئے بلندی کے لیے. اللہم انی اعوذ بک من صلاۃ لا ترفع, اس کے بعد کی پناہ, ومن دعاء لا یسمع, اس دعا سے پناہ مانگتا ہوں جو جس کو تو سنتا نہیں. دعا کر رہا ہے دعا قبول ہی نہیں ہوتا. دعا کمل مولا نے فرمایا, کیا فرمایا؟ پروردگار اللہم اغفر لی الذنوب التی تحبس الدعاء, پروردگار میرے وہ گناہ بخش دے جس کی وجہ سے میری دعا اڑتی نہیں, اوپر ہی نہیں جاتی, اس لیے کہ قید کر دیا. کس نے قید کیا ہے؟ خدا کہہ رہا میں تیرے رگے گردن سے قریب ہوں, کہ میں نے نہیں تیرے گناہ نے. جاؤ آج حساب کرو کتنے گناہ میں نے کیا, کیوں کر رہا ہوں, کہ اتنے گناہ کے بعد بھی خدا جو مجھے زندہ رکھا ہے اس کا احسان نہیں ہے. خدا بھی جو دے رہا ہے اس کا احسان نہیں ہے, دے رہا ہے مہلت تاکہ تم بیدار ہو جاؤ. یہ امام حسین کے صدقے میں جو مجالس ہو رہی ہیں, ان مجالسوں کا واسطہ آپ سے گزارش ہے کہ دین کو دین سے لیجئے, بے دین سے مت لیجئے. دین یہ کہتا ہے یہی راستہ ہے, اس سے ہٹ کر کوئی راستہ نہیں ہے. ابھی ایک بچی نے مولانا آپ یہ دال کیوں کہتے ہیں, آؤ افو پہ دو. ارے بھیا تعلیم حاصل کرو. ہم لوگ کیوں ڈرتے ہیں حقائق سے؟ قرآن یہ کہتا ہے, نحن نزلنا القرآن بلسان عربی مبین, ہم نے قرآن کو نازل کیا کس زبان میں؟ عربی میں. ہم پڑھتے ہیں قرآن اردو میں, ہماری نماز اردو میں,
ہم کریکشن کریں. عرب کیسے پڑھتے ہیں؟ عراق میں شیعہ عرب ہیں, ان کے پیچھے پڑھیے نماز کیسے پڑھتے ہیں. تو یہ سنی شیعہ کا مسئلہ نہیں ہے بھیا, ہم نے غلط ہمارے ذہن میں ڈال دیا گیا ہے کہ ایسا کرو تو یہ ہو گیا. نہ, ایسا نہیں ہے. قرآن نے جیسے حکم دیا ہے, اہل بیت نے جیسے بتایا ہے, ویسے عمل کرو, صحیح ہے. تاکہ نہیں معلوم ہے تو پوچھ لیا کرو. ایک سلوات پڑھے محمد والے محمد. میرے ساتھ رہیے, توبہ کریں, پاک و خالص کریں اپنی نیتوں کو, یقین کریں خدا دے گا, صلہ رحم کریں رشتہ داروں سے, اچھا سلوک کریں, قطع رحم نہ کریں, کٹ آف نہ کریں رشتہ دار کو. اگر کچھ نہ دے سکتے تو سلام تو کر سکتے ہیں, خیر خیریت تو پوچھ سکتے ہیں, اتنا تو کریں, کیا کر لیں. خدا اس سے رزق میں اضافہ کرے گا. بیوی بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں. حدیث میں ہے کہ جو بیوی بچوں کو معونے میں, معونہ کہتے ہیں روزے روزمرہ کی زندگی میں ہیلپ کرے گا, اس کے رزق میں اضافہ ہوگا. اتنا ہی رکنا نہیں, آج میں 50 روپے دیتا تھا تو 100 دینے لگوں اگر خدا نے دیا. خدا رزق دے گا تو ہم یہ سمجھتے ہیں رزق میری محنت سے ہے, خدا کہہ رہا نہ میری عطا سے. تو میں عطا کرتا ہوں اس کو جس میں صلاحیت موجود ہے, یہ صلاحیت پیدا کرنے کے لیے. غیبتوں سے بچیے, حرام کاری سے بچیے, اور لگژری لائف سے بچیے. سادہ زندگی گزاریے, شادی سادی ہو, آسانیاں سے آپ کے تمام پرابلم حل ہو سکتے ہیں. ہمارے غذا سادی ہو. دعوتوں میں جب بھی جاتے ہیں میں دیکھتا ہوں بریانی, میں کہتا ہوں پریشانی, شیروانی بریانی پریشانی, تو ہماری مشہور چیزیں ہیں نا بھائی. تو ان سے کوئی فائدہ نہیں ہے. دین ایک حقائق کا نام ہے, سمپلسٹی کو اختیار کرو, انشاءاللہ عبد خدا آپ کی دعاؤں میں قبول کرے گا. ہماری طرف سے یہ باتیں, وما علینا الا البلاغ المبین, ہمارا کام ہے دین نے جو بتایا آپ تک پہنچا دینا. پروردگار روز قیامت تو گواہ رہنا اس مجمع میں, چھوٹے امام بارگاہ میں, اتنے مومنین کے سامنے تیرے دین کو جیسے ہے ویسے سمجھانے کی کوشش کی ہے. اور اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ عمل کریں یا نہ کریں. عمل کریں گے تو علوی علی کے کہلائیں گے, نہیں کریں گے تو سب کچھ ہے یہ. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. کیسے تھے وہ, ہم سب کچھ لے کر کے سجدے نہیں کرتے, انہوں نے دے کر کے سجدہ کیا. کیسے تھے وہ, ہم سب کچھ لے کر دعا نہیں کرتے, انہوں نے ہر چیز دے کر کے یہی کہا, رضن بقضائہی و تسلیمن لامرہ. پروردگارہ میرے انصار لے لے, میرے دوست لے لے, ایسے انصار جو میرے نانا کو بھی نہیں ملے تھے, میرے بھائی کو بھی نہیں ملے تھے, میرے بابا کو بھی نہیں ملے تھے. لے لے تو حبیب کو لے لے, مسلم کو لے لے, مگر کیا ایک جملہ, تو راضی رہے. حسین کی طرف سب دیکھ رہے تھے, حسین اللہ کی طرف دیکھ رہا تھا. سب کہہ رہے تھے حسین بچ جائے, حسین کہہ رہے تھے اللہ کا دین بچ جائے. پروردگارہ اگر سب کچھ دینے کے بعد بھی بچتا نہیں ہے تو میں خود آ رہا ہوں. کیا پکارا, حل من ناصر ینصرنا, اے کوئی میری مدد کرنے والا. یہ آواز ختم نہیں ہوئی ہے, میں بڑے رخ پہ لا رہا ہوں, مسائل ابھی شروع کیا ہوں لیکن مجھے ابھی جانا نہیں, مگر دو جملے سن لیجئے. قرآن مجید کہتا ہے وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. جب سرکار نماز جمعہ کو کھڑے ہوتے تھے, باجے بجتے تھے, ادھر مال آیا ہے سیریا سے, یمن سے, تو سب چھوڑ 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 کے سرکار کو اکیلا چھوڑ دیتے تھے مصلے پر. قرآن یہ کہہ رہا ہے اکیلا مت چھوڑو حسینیوں. بڑا جلوس پہنچا کہاں تک, مسجد تک پہنچا, امام بارگاہ تک پہنچا, اذان ہوئی, حسین کو چھوڑ کر سب چلے گئے. حسین پکار رہا تھا نماز, حسین پکار رہا تھا روزہ, حسین پکار رہا تھا سلام. حل من ناصرین صرف کربلا کے دن ہے, ہر روز عاشور ہے, روز عاشور جب آئے حسین آواز دے رہا ہے.
تم حسین کو اکیلا چھوڑ کر چلے جاتے ہو, جلوس نکالتے ہو, سجدہ نہیں کرتے. حسین یہ کہہ رہے ہیں کیا میرا دین یہی ہے, دیکھو میں گھر کو لٹا کے سجدہ کر رہا ہوں, سب کو دے کر کے سجدہ کر رہا ہوں. اگر تم نے اس فلسفے کو نہیں سمجھا کربلا کے تمہاری پریشانی ہے. میں دیکھو کیا کر رہا ہوں, سب سے بڑی مصیبت, اب سوچے امام حسین پر سب سے بڑی مصیبت کب تھی ہوگی. علامہ مجلسی علیہ الرحمہ کہتے ہیں کہ میں مولا حسین کے دل میں میرے خیال آیا کہ سب سے زیادہ مولا کو تکلیف کب ہوئی. علی اکبر کی شہادت, قاسم کی لاش بامار اٹھائی, عباس کے شانے اٹھائے, لکھتے لکھتے نیند آ گئی. خواب میں ایک بی بی نے کہا مجلسی میرے بیٹے کے مصائب لکھتا ہے, مصیبت لکھنا چاہتا, میرا بیٹا بڑا شجی تھا, اس کو علی اکبر کی لاش اٹھانا مصیبت نہیں تھی. میری مائیں, میرے بھائیوں, میرے بچوں سنو, حسین کے لیے سب سے بڑی مصیبت کیا تھی, حسین خیمہ گاہ سے نکلنا چاہ رہے تھے, چھوٹے چھوٹے بچے دامن کو پکڑ کر مولا کس کے حوالے کر رہے ہو, مولا کس کے حوالے کر رہے ہو. آج امام زین العابدین کی شہادت کا دن ہے, آج شام غریبہ ہیں امام زین العابدین کے گھر میں. جملہ سنا, ہم لوگ 12 امام کے ماننے والے ہیں, ہر امام جاتے جاتے اسائن کرتا ہے یہ میرے بعد آنے والا امام ہے, گویا آفس کو ہینڈ اوور کرتا ہے. جس عالم میں امامت کو حسین نے دیا ہے, جس عالم میں سید سجاد نے لیا ہے, کسی امام نے اس عالم میں نہیں لیا ہے. سید سجاد کہتے ہیں میرا بابا جب سرانے آیا ریش سفید ہو چکی تھی کوہنیوں سے خون, ایک مرتبہ شانے کو ہلایا, سید سجاد نے دیکھا بابا یہ کیا عالم ہے, چچا عباس مر گئے. نفسیات کے ماہرین کہتے ہیں, نفسیات کے ماہرین کہتے ہیں اگر خدا نہ خواستہ کسی جوان بیٹے کا انتقال ہو جائے, ایکسیڈنٹ خدا نہ خواستہ ہو جائے, تو باپ کو فوراً نہ کہہ دو تیرا بیٹا مر گیا ہے, آہستہ آہستہ خبر سناؤ تاکہ اس خبر کے لیے تیار ہو جائے. ادھر سید سجاد پوچھ رہے ہیں بابا چچا عباس کہاں مارے گئے, کہ علی اکبر کہاں مارے گئے. سنیے اس گھر کی مصیبت کتنی عظیم ہے, یہ کتنے عظیم تھے وہ سنیے. مولا حسین نے ایک جملے میں پورے روز عاشور کے مصائب بیان کیے, بیٹا مردوں میں سوائے تیرے اور میرے کوئی نہیں ہے. اب میں بھی جا رہا ہوں میرے لال, جب پلٹ کر مدینے جانا تو ہمارے چاہنے والوں کو سلام کہنا, شیعتی مائن شریف تم مواد بن بد قرونی, جب کبھی پانی پینا اللہ پانی میں مزہ کیا رہا, جب بھی پانی لیا وہ پیاسا یاد آیا, جب کبھی کسی غریب کا قصہ سننا ہماری غربت کو یاد کر لینا. خدا حافظ میرے لال, 70-80 عورتیں حسین کے سامنے, چھوٹے چھوٹے بچے بھرے گھر سے, ایک مرتبہ حسین نکل رہا چاہتے ہیں. حمید کہتا کہ میں نے خیمہ گاہ کی طرف نگاہ کی, پردہ کبھی اٹھتا تھا کبھی گرتا تھا. امام حسین نے کہا زینب دیکھو ہوشیار رہو, ام کلثوم ہوشیار رہو, اب میں جا رہا ہوں تھوڑی دیر کے بعد, مصیبتوں کے لیے تیار ہو جا, سکینہ بیٹی تماچے لگیں گے. اے زینب چادر چھینیں گی, تیار ہو جا. مگر دوسرا جملہ بھی فرمایا کہ ہاں تم لوگ جاؤ گی, جا کر کے نانا سے جب ملنا تو ہمارا سلام کہنا, جو ہم پر گزری وہ بیان کر دینا. اب سید سجاد کا کام کیا تھا, جب بھی وضو کے لیے پانی آیا کربا
کربلا کا رخ کیا، السلام علیک یا ابتا، اے میرے پیاسے بابا، امام کے شہادت کا دن ہے. دو جملے سنو انشاءاللہ خدا کسی غم میں نہ رلائیں. دو معصوم غسل دے رہے تھے دونوں معصوم کو، دو معصوم 14 معصوم میں غسل کرتے ہوئے چیخ نکل گئی. سنیں گے ذرا، دل تھامو میری بہن بھی سنیں. جب مولا کائنات فاطمہ زہرا کو غسل دے رہے تھے، سلمان کہتے کہ ایک چیخ نکلی. میں نے پوچھا مولا اگر کوئی مجھ سے پوچھتا سب سے زیادہ صبر کرنے والا کون ہے، میں آپ کا نام لیتا، آپ نے چیخ کر کے کیوں گریا کیا؟ مولا نے ہاتھ پر ہاتھ مارا، سلمان کیا بتاؤں، غسل دیتے دیتے میری نگاہ فاطمہ کی پسلی پہ پڑی. اے فاتح خیبر، دو پسلیوں کو دیکھ کر چیخنے والے، ذرا سکینہ بی بی. ابن ابی طالب شہزادی کو غسل دیتے ہوئے چیخ کر کے رو. آج کا معصوم امام محمد باقر امام سجاد کو غسل دے رہے تھے، چیخ نکل گئی. جب باہر آئے تو کسی نے پوچھا مولا چیخا کیوں؟ مولا نے کہا دنیا نے بابا کے پیشانی کے گٹھے دیکھے، پشت کے گٹھے نہیں دیکھے. پوچھا مولا کاہے کے گٹھے تھے؟ کہا میرا بابا بوریاں بھر بھر کر غریبوں کو روٹی دیتا تھا. اے سجاد، ہمارا پرسا امام زمانہ کی خدمت. ابن الحسین، جب کبھی کسی کا انتقال ہوتا ہے، شہادت ہوتی ہے، وارثوں کو پرسا دیا جاتا ہے، امام زمانہ کی خدمت میں سلام کریں، مولا ہمارا سلام ہو، ہمارا پرسا آپ کے جد کے لیے قبول فرمائیے. معلوم ہے امام نے کیا فرمایا؟ اے میرے جد، اب میرے آنسو نہیں ہیں، اب روتا ہوں تو خون کے آنسو. اللہ علی القوم الظالمین وسلم الذین ظلموا ایمن قلبین.